अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार और सत श्री अकाल। दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे इस दी पंजाब सीरीज़ एपिसोड नंबर 1 में। पंजाब की तकसीम के अमल का पहला मरहला जनवरी 1945 से मार्च 1947 पर मुश्तमिल है। इससे पहले 20वीं सदी के आगाज़ पर मजहबी अहयाए नौ की तहरीकें शुरू हो चुकी थीं। इन बेदारी तहरीकों ने मज़ाहिब के दरमियान इख्तलाफात को नुमायाँ किया, जिससे बैनुल मज़ाहिब कशीदगी ने जन्म लिया। बाद मौक़े पर तशद्दुद आमेज़ वाक़यात भी रूनुमा हुए। ऐसे रुझान को 1945 की इंतखाबात मुहिम में मज़ीद तक़वियत मिली। मुस्लिम लीग ने अगरचे यूनियंस पार्टी के ख़िलाफ़ तंद व तेज़ मजहबी बुनियाद पर मुहिम चलाई, लेकिन इसके साथ हिंदुओं और सिखों को भी मतून किया गया। इस मुहिम से जहाँ अक्सरियती मुसलमानों के अंदर एहसास बरतरी पैदा हुआ, वहाँ मजहबी अक़लियतों में खौफ और तनाव ने भी जन्म लिया। इंतखाबात के नताइज ने मजहबी कशमकश को मज़ीद पेचीदा बना दिया। अगरचे मुस्लिम लीग मुसलमानों का वाज़ेह इंतखाब बनकर उभरी, लेकिन हुकूमत बनाने के लिए जो उनको अक्सरियत हासिल होनी चाहिए थी, वो दरकार ना थी। शिकस्त खोर्दा यूनियनिस्ट पार्टी ने पंजाब कांग्रेस और सिख जमातों से इत्तेहाद कर लिया ताकि एक मुश्तरका हुकूमत बनाई जा सके। ये सूरत हाल मुस्लिम लीग के लिए नाकाबिल कबूल थी। चनांचे 1947 को खिज़र हयात ने मुस्लिम लीग, कांग्रेस और नेशनल गार्ड्स पर पाबंदी लगा दी, तो पंजाब में बड़े पैमाने पर मुजाहरों का सिलसिला शुरू हो गया, जिसमें मज़ीद शिद्दत आती चली गई। 20 फरवरी को ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इंदिया दिया कि वो जून 1948 से पहले हिंदुस्तान का इक़्तिदार हिंदुस्तानियों के हवाले कर देगी। खिज़र हयात महसूस किया कि अंग्रेज़ों के इस ऐलान से कतई नई सूरत हाल पैदा हो गई है। चनांचे उन्होंने 2 मार्च को पंजाब की वज़ारत उज़्मा से इस्तीफ़ा दे दिया। मुस्लिम लीग ने हुकूमत बनाने के लिए इत्तेहादी ढूंढने की कोशिश की, लेकिन कामयाब ना हो सकी। इसके नतीजे में 4 मार्च को लाहौर में फ़िरका वाराना फसादात शुरू हुए। ऐसे पुरतशद्दुद वाक़यात अमृतसर, रावलपिंडी और लाहौर में भी हुए। कई दीगर शहरी इलाकों में भी कम सतह पर तसादम हुआ। रावलपिंडी में भी सूरत हाल ऐसी ही थी, यानी मुसलमानों का पल्ला भारी था। असल में मजमूई तौर पर सिखों को बरतर हैसियत हासिल थी, लेकिन हंगामे शुरू होने पर देहात में मुसलमान सिखों के देहात पर हमले करने लगे। 1946 में कलकत्ता से लूट मार, कत्लो गारत और जलाओ घेराव का जो सिलसिला शुरू हुआ, वो पूरे हिंदुस्तान में फैल गया और पंजाब में भी पहुंच गया। पंजाब की तकसीम के मुतल्लिक सिखों के मुतालबे की हमायत में कांग्रेस की 8 मार्च की करारदाद में सिखों की हमायत की गई। चनांचा ज़रूरी है कि पंजाब को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया जाए, ताकि गैर मुस्लिम अक्सरियत और उनका जो इलाका है वो मुस्लिम अक्सरियत वाले इलाकों से अलग हो जाए। इस करारदाद की मंजूरी के साथ पंजाब का मामला अब सूबाई मसला नहीं रहा था, बल्कि कौमी सतह का मामला बन गया था। सिखों की तरह अब कांग्रेस भी पंजाब के मुस्तकबिल को हिंदुस्तान के मुस्तकबिल से मुंसलिक करने लगी थी। अलबत्ता पंजाब की किस्मत से मुतल्लिक हतमी फैसला अब भी कई माह दूर था। अपने ब्रेक डाउन प्लान के तसलसल में वायसराय वेवल ने वज़ीर अमूर हिंद पैथिक लॉरेंस को लिखा कि अगर मुसलमानों की अक्सरियती वाले इलाकों की हद बंदी की जाए तो उनमें ये इलाके शामिल होने चाहिए। पहला, सिंध, शुमाल मगरबी सरहदी सूबा, बरतानिया के ज़ेर कंट्रोल बलूचिस्तान, रावलपिंडी, मुल्तान और लाहौर डिवीज़न, लेकिन अमृतसर और गुरदासपुर जो है ज़िला छोड़कर बंगाल में चिटागांग और ढाका के डिवीज़न, राजशाही डिवीज़न, जलपैगुड़ी और दार्जिलिंग ज़िला छोड़कर, प्रेसिडेंसी डिवीज़न के अजला मुर्शिदाबाद और जसूर, उसके साथ असम और सोलट। 51% आबादी मुसलमान है। जोग्राफियाई बुनियादों पर गुरदासपुर को हर सूरत में अमृतसर के साथ मिलाया जाए, और सिखों के मुक़द्दस शहर होने की वजह से अमृतसर को पाकिस्तान से बाहर रखना चाहिए। इस सिलसिले में अमृतसर की अहमियत के पेश नज़र पंजाब की डिवीज़नल बुनियादों पर हद बंदी होनी चाहिए, क्योंकि लाहौर ज़िला आबपाशी अपरवारी दोआब नहर से होती है, जिसके हेड वर्क्स गुरदासपुर में हैं।
اس لحاظ سے یہ بات تھوڑی عجیب لگتی ہے، لیکن مسائل سے بچنے کے لیے اس کے سوا کوئی چارہ نہیں۔ سب سے بڑا مسئلہ سکھوں کے مذہبی مقامات ہیں جو سرحد کے دونوں اطراف میں واقع ہیں۔ وائسرائے ویول نے اس کے بعد خود مختار ریاستوں سمیت پنجاب میں سکھوں کی تعداد بتائی جو 51,16,000 تھی۔ انہوں نے لکھا کہ راول پنڈی جہاں سکھوں کی سب سے زیادہ آبادی یعنی 64,000 ہے، اس کے علاوہ نیری آبپاشی والا جو ڈسٹرکٹ ہے لائل پور، جس کا نیا نام فیصل آباد ہے، جہاں 2,63,000 سکھ ہیں، منٹ گھمری جس کا اب نیا نام ساہیوال ہے، جہاں 1,75,000 سکھ ہیں، وہ پاکستان میں ہی شامل رہیں۔ ان اضلاع میں مسلمانوں کی واضح اکثریت آباد ہے۔ جہاں تک بنگال میں کلکتہ، وہاں پر 23% مسلم آبادی تھی، تو اسے بھارت میں شامل کیا جائے، یا اگر فریقین مذاکرات سے کسی معاہدے پر پہنچ جاتے ہیں تو کلکتہ کو آزاد بندرگاہ قرار دے دیا جائے۔ البتہ برطانوی گورنمنٹ نے مذاکرات کے ذریعے معاملات طے کرنے کے بجائے حد بندی وارڈ کے ذریعے علاقوں کی تقسیم کر کے مسلم لیگ کی حوصلہ شکنی کر کے ویول کا یہ منصوبہ نظر انداز کر دیا۔ یہ بات کبھی واضح نہیں ہو سکی کہ ایسا کیوں ہوا۔ کابینہ مشن کی رپورٹ میں ہندوستان کی تقسیم مسترد کرنے کے حق میں کئی انتظامی، معاشی اور فوجی وجوہات بیان کی گئی ہیں۔ یہ کہ پاکستان کے دونوں حصوں کے درمیان 1500 کلومیٹر کا فاصلہ ہوگا اور بھارت کے ساتھ جنگ کی صورت میں پاکستان شدید خطرات کا شکار ہوگا۔ دفاعی طور پر پاکستان کو کمزور کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ خود مختار ریاستوں کو تقسیم ہندوستان کے ساتھ الحاق میں مشکلات کا سامنا کرنا ہوگا۔ کابینہ کی دیگر سفارشات کے ساتھ رپورٹ میں شقیں بھی نمایاں تھیں۔ ہندوستان متحد ہونا چاہیے، اس میں برطانیہ کے زیر انتظام علاقے اور خود مختار ریاستیں دونوں شامل ہوں۔ متحدہ ہندوستان کو خارجہ امور، دفاعی مواصلات اور حکومتی امور چلانے کے لیے جو ریونیو اکٹھا کرنے کا اختیار وہ اسے حاصل ہو۔ اس کے علاوہ دیگر تمام معاملات صوبوں کے حوالے کیے جائیں۔ صوبوں کو انتظامی قانون سازی کے معاملات میں آپس میں گروپ بنانے کی آزادی ہونی چاہیے، وہ مل کر اپنے امور چلائیں۔ یونین اور صوبائی گروپوں کے دساتیر میں یہ شرط شامل ہونی چاہیے کہ اس کی قانون ساز اسمبلی اکثریتی ووٹ سے ہر 10 سال بعد آئین کی دفعات پر نظر ثانی کر سکے۔ صوبائی اسمبلی میں 3 گروپوں کو نمائندگی ملنی چاہیے، جنرل، ہندو اور دیگر، مسلمانوں اور سکھوں کے نمائندے۔ ہر گروپ میں اپنے نمائندے خود منتخب کریں۔ صوبوں کی طرف سے 3 گروپ بنائے جائیں۔ گروپ اے میں ہندو اکثریت والے صوبے مدارس، بمبے، یو پی، بہار، سی پی اور اڑیسہ شامل ہوں۔ گروپ بی مسلم اکثریت والے جو صوبے ہیں ان کو شمالی مغربی پنجاب، شمال مغربی سرحدی صوبہ اور سندھ پر مشتمل ہو۔ گروپ سی میں بھی مسلمانوں کی اکثریت والے صوبے یعنی شمال مشرقی بنگال اور آسام شامل ہوں۔ آئین کے بعد آئین ساز اسمبلی کے حوالے سے کئی شقوں کا ذکر کیا گیا جو فیڈریشن کے آئین کی تیاری کے لیے تشکیل دی جاتی تھیں۔ کانگریس نے 24 مئی 1946 کو ایک قرارداد میں واضح کیا کہ ان تجاویز سے متفق نہیں، کیونکہ وہ سمجھتی ہے کہ خود مختار ہندوستان میں ہر صورت میں مضبوط مرکز کی حامل اتھارٹی ہونی چاہیے جو اقوام عالم میں قوم کی پوری طاقت اور وقار کے ساتھ نمائندگی کر سکے۔ سکھ لیڈر ماسٹر تارا سنگھ نے 25 مئی 1946 کو برطانوی وزیر برائے امور ہند پیتھک لارنس کے نام ایک خط لکھا۔ کابینہ مشن کے پلان میں سکھوں کو مکمل طور پر مسلمانوں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا ہے۔ گروپ بی پنجاب، NWFP اور بلوچستان پر مشتمل ہے۔ کابینہ مشن یہ تسلیم کرتا ہے کہ مسلمانوں کی یہ تشویش نہایت حقیقی ہے کہ انہیں ہمیشہ کے لیے ہندو حکمرانی کے نیچے آنا پڑے گا، لیکن دوسری طرف کیا سکھ ہمیشہ کے لیے مسلمان اکثریت کا اقتدار برداشت کریں گے؟ اگر برطانوی حکومت سکھوں کے جذبات سے آگاہ نہیں ہے تو سکھ اپنی اذیت کے ازالے کے لیے دیگر اقدامات کرنے پر مجبور ہوں گے تاکہ مسلمانوں کی ہمیشہ کے لیے حکمرانی سے محفوظ رہ سکیں۔ دوسری طرف مسلم لیگ نے 6 جون 1946 کو ایک قرارداد منظور کی جس میں اس افسوس کا اظہار کیا گیا کہ پاکستان کے مطالبے کو مکمل طور پر تسلیم نہیں کیا گیا، لیکن کم و بیش یہ تجاویز تسلیم کی جاتی ہیں کیونکہ ان میں تصور پاکستان کی عکاسی ہوتی ہے
کیونکہ گروپ بی اور سی میں مسلمانوں کی آبادی کے تناسب سے 6 مسلم صوبے موجود ہیں۔ مسلم لیگ آئین سازی کے عمل میں شریک ہونے پر بھی رضامند ہو گئی۔ 16 جون کو کابینہ مشن نے تجویز کی کہ عبوری دور کے لیے حکومت تشکیل دی جائے گی۔ محمد علی جناح نے عبوری حکومت میں مسلم لیگ کے لیے 50-50 کے تناسب سے نمائندگی کا مطالبہ کیا۔ چونکہ دونوں بڑی جماعتوں کے درمیان اختلافات پائے جاتے تھے، اس لیے وہ عبوری حکومت کی تشکیل پر متفق نہ ہو سکیں۔ اس صورتحال میں کابینہ نے فیصلہ کیا کہ دونوں جماعتوں کے ممتاز افراد اور کچھ اقلیتوں کے نمائندوں کو عبوری حکومت میں شمولیت کی دعوت دی جائے۔ 25 جون کو کانگریس پارٹی کی ورکنگ کمیٹی نے عبوری حکومت کے قیام کی تجویز مسترد کر دی، لیکن آئینی تجاویز بہرحال اس نے قبول کر لیں اور کہا کہ وہ کابینہ پلان کی اپنی تشریح کرے گی۔ اسی روز مسلم لیگ نے عبوری حکومت کی پیشکش قبول کر لی، لیکن کانگریس کا یہ فیصلہ مسترد کر دیا گیا کہ وہ پلان کی اپنی تشریح کرے گی۔